हिस्ट्री मीडिया ऑफिशियल में खुश आमदीद। उम्मीद है नाजरीन आप सब बखैरियत होंगे। आज की वीडियो में हम आपको इस्लामी तारीख के एक शानदार और बाइज़्ज़त किरदार सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की ज़िंदगी के बारे में बताएंगे। ये वो अजीम शख्सियत हैं जिन्होंने अपने अदल इंसाफ, इस्लामी असूलों पर मबनी हुक्मरानी और सलीबी जंगों में शानदार फतूहात के ज़रिए तारीख में अपना नाम हमेशा के लिए रोशन कर दिया। हम इस वीडियो में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की इब्तदाई ज़िंदगी, उनके वालिद इमादुद्दीन जंगी की तरबियत, इस्लामी तालीमात से लगाव और उनके अदल इंसाफ पर मबनी निज़ाम पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। हम ये भी देखेंगे कि कैसे उन्होंने मुस्लिम रियासतों को मुत्तहिद किया और सलीबियों के खिलाफ जिहाद किया। साथ ही रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के नाकाबिल फरामोश कारनामे का जिक्र भी करेंगे। ये कहानी सिर्फ एक हुक्मरान की नहीं बल्कि एक ऐसे अजीम इंसान की है जिसने अपनी ज़िंदगी दीन इस्लाम की सरबुलंदी और अवाम की फलाह बहबूद के लिए वक्फ कर दी। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके इल्म में भी इजाफा करेगी और आपको एक ऐसी शख्सियत के बारे में जानने का मौका भी देगी जिसने तारीख का रुख बदल दिया। वीडियो को आखिर तक देखें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की शानदार खिदमात से वाकिफ़ हो सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आइंदा मज़ीद आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का पूरा नाम अल-मुल्कुल आदिल नूरुद्दीन अबुल कासिम महमूद बिन इमादुद्दीन जंगी था। अब 11 फरवरी 1118 को हलब में पैदा हुए। आपके वालिद इमादुद्दीन जंगी एक नामवर जनरल और जंगी सल्तनत के बानी थे। नूरुद्दीन ने इब्तदाई उम्र में ही इस्लामी तालीमात, फ़िक़्ह और अस्करी महारत हासिल की। वालिद की तरबियत ने आपकी शख्सियत पर गहरा असर डाला और आप में एक मजबूत दीनी शऊर और अदल इंसाफ की बुनियाद रखी। नूरुद्दीन जंगी की इब्तदाई ज़िंदगी में ही उनके उसातिज़ा ने उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दी। ख़ास तौर पर उन्हें इस्लामी तारीख़ और खिलाफत राशिदा के असूलों से रोशनास कराया। उन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया और फ़िक़्ह महारत हासिल की। अस्करी मैदान में वालिद की निगरानी से उन्होंने घुड़सवारी, तीर अंदाज़ी और जंगी हिकमत अमली सीखीं। 1146 में इमादुद्दीन जंगी की वफ़ात के बाद नूरुद्दीन जंगी ने हलब में इक़्तिदार संभाला। उन्होंने 1146 में अपनी हुक्मरानी के आगाज़ से ही इस्लामी असूलों पर मबनी एक मजबूत और आदिल हुकूमत कायम करने का अज़्म ज़ाहिर किया। नूरुद्दीन जंगी ने न सिर्फ सियासी इस्तेहकाम कायम किया बल्कि मुख्तलिफ मुस्लिम रियासतों को यकजा करके सलीबियों के खिलाफ एक मुत्तहिद महाज बनाया। हलब में इक़्तिदार संभालने के फ़ौरन बाद नूरुद्दीन ने अपनी सल्तनत के दिफा को मुस्तहकम करने के लिए फ़ौजी और इंतज़ामी इस्लाहात कीं। उन्होंने अपनी फ़ौज को मुनज़्ज़म किया और जंगी हिकमत अमलियों में जिद्दत लाई। उनका मकसद सिर्फ इलाकाई तोसी नहीं बल्कि इस्लामी दुनिया को सलीबियों के ख़तरे से महफूज रखना था। नूरुद्दीन जंगी की हुकूमत का सबसे नुमायाँ पहलू उनका अदल इंसाफ पर मबनी निज़ाम था। उन्होंने नाजायज़ टैक्सों का ख़ात्मा किया और सरकारी ख़जाने को अवाम की फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल किया। उनकी हुकूमत में काज़ियों को मुकम्मल खुद मुख्तारी हासिल थी और किसी को भी कानून से बालातर नहीं समझा जाता था। सुल्तान ने खुद को अवाम का खादिम समझा और अक्सर रातों को भेस बदल कर अवाम की हालत का जायज़ा लेते थे। नूरुद्दीन ने दारुल अदल के क़याम का हुक्म दिया, जो एक ऐसा इदारा था जहां अवाम अपने मसाइल और शिकायतें पेश कर सकते थे।
انہوں نے یہ یقینی بنایا کہ حکومتی عہدیدار اپنی عوام کے ساتھ نرمی اور انصاف سے پیش آئیں۔ ان کا عدالتی نظام خلفائے راشدین کے عدل کی یاد دلاتا تھا۔ نور الدین زنگی نے مسلم دنیا کے اتحاد کے لیے غیر معمولی کوششیں کیں۔ وہ اس بات کے قائل تھے کہ مسلم ریاستوں کے درمیان اختلافات ہی صلیبیوں کی کامیابی کا سبب ہیں۔ اس مقصد کے تحت انہوں نے حلب کے بعد دمشق کو اپنی سلطنت میں شامل کیا اور پھر مصر میں فاطمی خلافت کا خاتمہ کر کے اسے عباسی خلافت کے تحت کر دیا۔ دمشق پر قبضہ ایک اہم سنگ میل تھا جس نے نور الدین کو ایک مضبوط مرکز فراہم کیا۔ انہوں نے دمشق کو علمی، ثقافتی اور عسکری سرگرمیوں کا گڑھ بنایا۔ وہاں کے علماء، صوفیاء اور ماہرین کی سرپرستی کی اور شہر کو ایک مثالی اسلامی ریاست میں تبدیل کیا۔ نور الدین زنگی نے صلیبیوں کے خلاف کئی کامیاب جنگیں لڑیں۔ ان کی سب سے بڑی کامیابی اڈیسا کی بازیابی تھی، جو صلیبیوں کے خلاف ایک بہت بڑی فتح تھی۔ اس فتح نے صلیبیوں کے حوصلے پست کیے اور مسلم دنیا میں ان کی شہرت کو مزید بڑھایا۔ اڈیسا کی بازیابی کے بعد نور الدین نے صلیبی ریاستوں کے خلاف مسلسل کارروائیاں جاری رکھیں۔ انطاکیہ اور طرابلس کے علاقوں میں بھی کئی قلعوں پر قبضہ کیا۔ ان کی جنگی حکمت عملی میں جاسوسی، راستوں کی ناکہ بندی اور دشمنوں کے حوصلے توڑنے کے لیے نفسیاتی جنگ شامل تھیں۔ نور الدین زنگی کا ایک سب سے اہم کارنامہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت ہے۔ ایک خواب کے ذریعے انہیں مدینہ منورہ میں ہونے والی سازش کا علم ہوا۔ انہوں نے فوری طور پر مدینہ منورہ کا سفر کیا اور اس سازش کو ناکام بنایا۔ اس واقعے کے بعد انہوں نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد ایک مضبوط دیوار تعمیر کروائی۔ یہ واقعہ نور الدین زنگی کے دینی شعور اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی محبت کا مظہر ہے۔ ان کے اس عمل نے ان کی شہرت کو مزید بلند کیا اور مسلمانوں کے دلوں میں ان کے لیے عقیدت میں اضافہ کیا۔ نور الدین زنگی نے اپنی حکومت میں فلاح و بہبود کے کئی منصوبے شروع کیے۔ مدارس اور کتب خانوں کا جال بچھایا جہاں طلباء کو مفت تعلیم فراہم کی جاتی تھی۔ انہوں نے بڑے پیمانے پر شفا خانے قائم کیے جہاں مریضوں کو مفت علاج فراہم کیا جاتا تھا۔ مسافروں کے لیے مختلف شہروں میں مسافر خانے تعمیر کیے گئے۔ شہروں میں پانی کی فراہمی کے لیے نہریں اور تالاب بنوائے گئے۔ نور الدین زنگی نے اپنی زندگی کو اسلامی اصولوں کے مطابق ڈھالا۔ وہ خود 5 وقت کے نمازی تھے اور قرآن پاک کی تلاوت کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے تھے اور صوفیہ کا بے حد احترام کرتے تھے اور ان سے مشورے لیتے تھے۔ نور الدین زنگی کی شخصیت میں دینی اور عسکری پہلو کا بہترین امتزاج تھا۔ وہ ایک جانب میدان جنگ کے بہادر سپاہی تھے اور دوسری جانب ایک عابد و زاہد حکمران۔ نور الدین زنگی کا انتقال 15 مئی 1174 کو دمشق میں ہوا۔ ان کی انتقال کے بعد ان کے سپہ سالار سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان کے مشن کو جاری رکھا اور بیت المقدس کو آزاد کرایا۔ نور الدین کی حکمرانی کا دور مسلمانوں کے لیے ایک سنہری دور تھا جس میں اسلامی اصولوں پر مبنی عدل، اتحاد اور ترقی دیکھنے کو ملی۔ ان کی وفات کے بعد جب یہ کارنامے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہیں، ان کے طرز حکمرانی اور جہادی کوششوں نے اسلامی دنیا کو ایک نئی سمت دی۔ نور الدین زنگی کی شخصیت اور حکمرانی اسلامی تاریخ کا ایک اہم باب ہے۔ ان کی زندگی ہمیں عدل، شجاعت اور دینی جذبے کا درس دیتی ہے۔ وہ ایک ایسے رہنما تھے جنہوں نے نہ صرف صلیبیوں کے خلاف جہاد کیا بلکہ اسلامی معاشرے کی تعمیر و ترقی کے لیے بھی غیر معمولی اقدامات کیے۔
ان کا طرز حکمرانی آج بھی مسلمانوں کے لیے ایک مثال ہے۔ اسی کے ساتھ امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بہت پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجئے اور ہمارے اس یوٹیوب چینل ہسٹری میڈیا آفیشیل کو سبسکرائب کیجئے اور پاس میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ آئندہ مزید ایسی آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں اور آپ مزید حقائق سے باخبر رہیں۔